बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कहते हैं कि औरत ही औरत की दुश्मन होती है और बचा कहते हैं। मैंने भी एक बार सिर्फ एक अदना से नौकर की मोहब्बत में आकर एक औरत का घर बर्बाद कर डाला। ये उन दिनों की बात है जब मेरी नई नई सरकारी नौकरी हुई थी। मैं एक अपने बड़े से घर में रहती थी। घर के साथ मुझे सर्वेंट क्वार्टर भी मिला था ताकि मैं अपना कोई भी मुलाजिम रखूं तो उसको रिहाइश भी दे सकूं। और फिर ऐसा ही हुआ। जब मैंने शेरजान को अपने घर मुलाजमत के लिए रखा तो मैंने उसे कह दिया कि तुम अपने ख़ानदान को भी लेकर आना। शेरजान बहुत खूबसूरत इंसान था। उसे देखो तो इंसान की भूख मिट जाती, पर मैं जैसे भी उसे देखती वो मुझसे नज़रें चुरा लेता। मुझे उसकी ये बात बड़ी बुरी लगती थी। अगरचे मैं शादीशुदा थी, मेरा शौहर भी एक सरकारी महकमे में मुलाजिम था, मगर मुझे किसी मर्द का ख़ुद को यूँ नज़रअंदाज करना अच्छा नहीं लगता था। मेरे ख़्याल में मैं तो इतनी खूबसूरत थी कि कोई मुझे नज़रअंदाज कर ही नहीं सकता था। फिर आखिर शेरजान के पास ऐसी कौन सी परी थी कि जिसको देखने के बाद वो किसी की तरफ भी देखना पसंद नहीं करता था। ये सोच मुझे अजीब से इज़्तिराब में मुब्तला करती। एक दिन मैं अपने कमरे में ही थी। मेरा शौहर दफ्तर चला गया था। मुझे अपने शौहर पर अक्सर ही शक रहता कि वो किसी से मिलने जाता है। काफ़ी दिन गुजर गए थे कि वो रात को अक्सर लेट आते और सुबह होते ही चले जाते। मैं इस बात से बड़ी परेशान होती क्योंकि मेरा शौहर पहले पहल मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन फिर उसका रवैया मेरे साथ बदलने लगा। इसीलिए आज मैं सुबह होते ही दफ्तर के लिए निकलने लगी। मेरा ख्याल था कि आज मैं अपने शौहर के दफ्तर में जाऊंगी, उसकी सारी हकीकत पता करूंगी। पर आज जैसे ही मैं अपने घर से निकली, मुझे सर्वेंट क्वार्टर से रोने की आवाज़ें आने लगीं। मैं अपना सारा मसला भूलकर सर्वेंट क्वार्टर की तरफ दौड़ी, देखूं तो सही वहाँ क्या हो रहा है। जैसे ही मैं वहाँ पहुँची, लड़ाई झगड़े की आवाज़ें आना बंद हो गईं। मैंने आगे बढ़कर अंदर कमरे में झांका तो शेरजान और उसकी बीवी बैठे हंस रहे थे। मुझे देखकर खामोशी से खड़े हो गए। बोले कि माफ़ कीजिएगा बेगम साहिबा, हम लोग खेल रहे थे। ऊंचा ऊंचा हंसने की आवाज़ आपके घर तक भी आई होगी। बस माफ़ कर दें, आइंदा ऐसा नहीं होगा। शेरजान ने ये बात भी बड़े हंसने वाले अंदाज में कही थी, जबकि वो और उसकी बीवी दोनों अदब से सर झुकाए खड़े थे। मैंने देखा दोनों का सांस फूला हुआ था। वाकई वो काफ़ी देर से शायद एक दूसरे के साथ मुख्तलिफ खेल खेल रहे थे। मुझे उन दोनों पर रश्क हुआ और मुझे उसकी बीवी सिद्रा से हसद भी होने लगा, क्योंकि शेरजान इतना खूबसूरत था पर उसकी बीवी मामूली शक्ल सूरत की मालिक थे। किसी तौर पर भी ये लड़की शेरजान के काबिल नहीं थी। एक मेरा शौहर था, मेरी खूबसूरती के बावजूद भी बाहर की औरतों के चक्कर में पड़ा था, और एक शेरजान की बीवी थी जो मामूली सूरत होकर भी इतने हसीन इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। मैंने दिल में सोच लिया था कि मैं शेरजान को अपना बना कर रहूँगी और ज़रूर उसे अपने जाल में फांसूंगी। मेरा शौहर भी तो यही कुछ कर रहा था। औरत जब अपने शौहर की बेवफाई का बदला लेने पर आती है तो वो अपनी हया और पाकदामनी को भी भूल जाती है। शायद मैं भी ऐसा ही कर रही थी। मैंने शेरजान से इस तरह बराह रास्त कोई बात की तो नहीं, पर सारा दिन वो मेरे जहन में रहा। वापसी पर आते हुए मैंने कुछ फल वगैरह लिए। सोचा कि आज शेरजान के क्वार्टर में भी कुछ फल वगैरह दे जाऊंगी। इससे ज़रूर वो मेरी तरफ मुड़कर देखेगा तो सही। वो ये तो सोचेगा कि उसकी मालकिन उस पर क्यों मेहरबान है। लिए तो उसने अपनी बीवी से कहा कि बीबी जी से फल ले लो, और दूर से ही मेरा शुक्रिया अदा किया। ये देखकर मेरे तो तन बदन में आग लग गई। अगले दिन सुबह होते ही मैंने उसकी बीवी को अपने पास खिदमत के लिए बुला लिया। ये वही हसीना थी जिस पर शेरजान दिलो जान से फिदा था। मैंने उसे बात बुलाकर मुख्तलिफ बातें पूछना शुरू की। मैंने कहा, सिद्रा, क्या तुम्हारा शौहर कभी तुम्हें दुख देता है, रुलाता है? कहती कि नहीं बाजी, ऐसा तो सवाल ही पैदा नहीं होता। वो मेरा दीवाना है, उसने मुझे कभी दुख नहीं दिया, मुझे हंसाने की कोशिश करता है बस। मैं उसकी बात सुनकर जल भुन गई थी।
ایسا بھی کیا ہے تم میں سدرا کہ وہ تم پر اتنا ہی دل و جان سے مر مٹا ہے؟ وہ ہنس کر بولی، بس یہ نہیں بتا سکتی باجی، پر مجھ میں کچھ ہے جس کی وجہ سے شیر جان میرا دیوانہ ہے۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا، کالی رنگت اور بھدے نقوش۔ کیا ہے تم میں؟ میں نے شرارت سے پوچھا تھا اس سے۔ بس باجی، میں اس کی بہت فرما برداری کرتی ہوں، کبھی اسے خوش کرنے سے پیچھے نہیں ہٹی۔ وہ مجھے جو کہتا ہے میں وہی کرتی ہوں۔ ہمارے پیارے نبی نے بھی تو عورتوں کو یہی سبق دیا ہے کہ اپنے شوہر کے دل کا سکون بنو، ان کی بے سکونی کا سبب نہ بنو۔ شوہر کے لیے خوشی ایسی کہ وہ نظر ڈالتے ہی خوش ہو جائے۔ میں نے اسی حدیث کو دل سے لگا لیا ہے باجی، اور میری زندگی تو پرسکون ہو گئی۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ اتنی پیار بھری باتیں کرتی ہوں کہ اسے کہیں اور دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ میں نے تو اپنا سر پیٹ لیا۔ واہ سدرا، تم تو بڑی ہی شاعرانہ باتیں کرتی ہو، تعلیم کیا ہے تمہاری؟ میں نے اسے نیچا دکھانے کے لیے کہا۔ بی بی جی، تعلیم تو میری کوئی نہیں، بس قرآن پاک اور حدیث کی کتابیں پڑھی ہیں، لیکن ہمارے بڑے اسی کو تعلیم کہتے ہیں۔ سدرا کی یہ بات سن کر میرا تو جیسے دل جل گیا تھا۔ سدرا کا غرور توڑ کر رہوں گی تو کیا تمہارا شوہر کبھی کسی اور عورت کی طرف نہیں دیکھتا؟ میں نے دل کی تسلی کے لیے پوچھا۔ نہیں باجی، کسی اور عورت کی طرف دیکھنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، چاہے وہ عورت کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، اس نے غرور سے اتراتے ہوئے کہا۔ میں نے دل میں کہا کہ میں تمہارے اس غرور کا علاج 1-2 مہینوں میں ہی کر دوں گی، اور پھر میرے دل میں آگ لگ گئی، جیسے مجھ جیسی فارغ اور بیکار عورت کو جیسے ایک مشغلہ ہاتھ آ گیا تھا۔ میں نے کہا کہ میں تو تمہاری خوشیاں برباد کر کے ہی رہوں گی، پر میں باہر سے بہت مسکرا رہی تھی۔ یوں وہ اپنے گھر چلی گئی، میں اپنے دن بھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ اگلے ہی دن میں نے گاڑی نکالی، شیر جان سے کہا کہ میرے ساتھ باہر چلو، مجھے ضروری کام ہے، کچھ مستحق عورتوں کو سلائی مشینیں دینی ہیں۔ دراصل میں ایک تنظیم کے ساتھ بھی کام کرتی تھی جو مستحق اور بیوہ خواتین کو سلائی مشینیں پہنچاتی تھی، وہ کپڑے سلائی کر کے دیتی اور یوں ان کے گھر کا چولہا جلتا رہتا۔ میں نے شیر جان سے کہا کہ میں سلائی کی بھاری مشینیں خود نہیں اٹھا سکتی، تقریباً 3 مشینیں تھیں جو میں نے مختلف گھروں میں دینی تھیں، تم بھی آ جاؤ گے تو مجھ کو بھروسہ رہے گا، مرد کا ساتھ ہونا ضروری ہے۔ شیر جان نے میری بات پر اس بات میں سر ہلایا، اپنی بیوی کو آنکھ کا اشارہ کر کے واپس باہر آ گیا۔ یقیناً وہ اسے میرے سامنے اپنے ساتھ لگا کر الوداع تو نہیں کہہ سکتا تھا، باہر سے اسے اشارہ کر کے آ گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی میں نے شیر جان سے کہا، شیر جان، تم تو بڑے ہی کچے قسم کے مرد نکلے۔ میری بات سن کر وہ چونک گیا۔ میں اس کی مردانہ انا پر ٹھیس لگانا چاہتی تھی۔ کیا مطلب ہے باجی؟ میں کچا قسم کا مرد ہوں؟ آج تک مجھے کسی نے یہ بات نہیں کہی۔ سدرا تو دیوانی ہے میری۔ وہ ہنس کر بولا تو میں نے نخوت سے کہا، سدرا کیوں نہ دیوانی ہو تمہاری، وہ تو کالی کلو اور تم گورے چٹے ہو، تم پر تو کوئی بھی لڑکی فدا ہو سکتی ہے۔ سدرا کو کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ تمہاری خدمتیں کرے؟ میری بات سن کر شیر جان غصے سے بولا، ایسی بات نہیں ہے، دنیا کی خوبصورت ترین عورت ہے وہ، میں تو اس کے ہوتے ہوئے کسی اور کی طرف دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ اچھا، تو اس میں ایسی کیا خاص بات ہے جو تمہیں بہت پسند ہے؟ میں یہ باتیں نہیں کرنا چاہتا بی بی جی، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، پر میں اپنی بیوی کے بارے میں کوئی بات نہیں سنوں گا۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ پھر میں نے سوچا کہ میں اس سے مزید کوئی بات نہیں کروں گی۔ 3 گھروں میں مشینیں پہنچانے کے بعد میں کافی تھک گئی تھی۔ میں نے کہا، شیر جان، تم کو تو ڈرائیونگ آتی نہیں، میں عورت ذات ہوں، تھک گئی ہوں، میں ہوٹل میں جا کر ذرا کھانا کھانا چاہتی ہوں، تم میرے ساتھ چلو۔ میری بات سن کر شیر جان نے صاف انکار کر دیا۔ معاف کرنا باجی، میں کبھی کسی عورت کے ساتھ باہر بیٹھ کر کھانا نہیں، بیوی کیا سوچے گی؟ ارے وہ کون سا تمہیں دیکھ رہی ہے؟ میں نے اس کی ہمت بڑھائی۔ نہیں باجی، دیکھ نہیں رہی یا دیکھ رہی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں اپنی بیوی کا وفادار ہوں اور ہمیشہ رہوں گا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اس کی بات سن کر میں نے سر پکڑ لیا۔ تو میں کیا اکیلی جاؤں گی؟ تم میں اتنی غیرت نہیں کہ تم اپنے مالکن کو
मर्दों से भरे होटल में अकेले भेजोगे? मैंने उसकी गैरत वाली हिस्स जगाना चाही, तब वो भी जोश में आ गया। ठीक है बाजी, आप मेरे साथ चलो, मैं आपके साथ बैठकर खाना खा लूँगा। मैं उसकी इस बात पर मुस्कुरा दी। हमने होटल में साथ बैठकर खाना खाया। वो कभी कभी मेरी तरफ एक अचरती सी नज़र डाल देता। मैंने उसकी ये नज़रें देखकर कहा, शेरजान, क्या तुम मेरी तरफ भी देखना गवारा नहीं करोगे? क्या मैं इतनी बुरी हूँ? मेरी बात सुनकर वो दूसरी तरफ चेहरा फेर कर बोला, ऐसी बात नहीं बाजी, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, पर मुझे तो तुम्हारी एक नज़र इल्तफ़ात चाहिए। मैंने बड़े ही खूबसूरत तुम्हारी एक नज़र इल्तफ़ात चाहिए। मैंने बड़े ही खूबसूरत लहजे में कहा, पर उस पर कोई असर नहीं हुआ। बस मैं ऐसी बात नहीं करना चाहता। वो चुप हो गया तो मुझे खुद पर गुस्सा आने लगा। थोड़ी देर बाद हम गाड़ी में जाकर बैठे। उसके चेहरे पर अजीब सी बेचैनी थी। जल्दी घर चलें बाजी, मुझे सिद्रा की याद आ रही है। गोया वो ये जताना चाह रहा था कि उसे मुझ में कोई दिलचस्पी नहीं। ठीक है, मैं बुरे से मूड के साथ गाड़ी चलाने लगी। गाड़ी चलाते चलाते मैं न जाने किन ख्यालों में खो गई। तभी शेरजान ने अचानक चौंक कर मेरी तरफ देखा। मुझे लगा कि ये उसकी नज़रें करम है, पर उसकी नज़रों में तो खौफ था। सामने आने वाली गाड़ी की वजह से वो मुझे इशारा कर रहा था कि मैं गाड़ी ध्यान से चलाऊं, मगर मुझसे गाड़ी रुक न सकी और यूं हम दोनों की गाड़ी एक ट्रक के साथ जा बजी। बस फिर क्या था, मुझे कोई होश नहीं रहा। जब मेरी आंख खुली तो मैं अपने कमरे में नहीं थी, बल्कि ये कोई और कमरा था। मैं सफ़ेद पट्टियों में जकड़ी हुई थी। मैंने आंखें खोलकर देखा, आसपास कमरे में कोई भी नहीं था। मेरा दिल घबरा गया, या अल्लाह, कहीं मैं कब्र में तो नहीं आ गई। पर इतनी नेक तो हूँ नहीं कि मेरी कब्र में सफ़ेद किस्म की रोशनी और नूर हो। ये ज़रूर कोई हस्पताल है और मेरे जिस्म पर कफन नहीं बल्कि पट्टी है। ये सोचते ही मुझे भला सा एहसास हुआ। तभी एक नर्स कमरे से अंदर आ गई। मैंने पूछा, आप कौन हैं? बोली कि आपको इस हस्पताल में दाखिल किया गया था क्योंकि आप दोनों का एक्सीडेंट हो गया था। आप मियाँ बीवी हैं क्या? नर्स ने पूछा तो मैंने नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, हम मियाँ बीवी नहीं हैं, वो मेरा मुलाजिम है। मेरी बात सुनकर उसने सुख का सांस लिया और बोली, चलें, शुक्र है, मैं आपके शौहर को फ़ोन करके इत्तला दे देती हूँ कि वो आपका आकर हाल अहवाल पूछ लें। आप उनका नंबर मुझे बता दें। नर्स ने मुझसे मेरे शौहर का नंबर लिख कर लिया और फ़ौरन ही जाकर मेरे शौहर को बुला दिया। कहीं उसे कुछ न हो गया हो, वो बेचारा तो मेरे साथ काम करवाने आया था। थोड़ी देर में मेरे शौहर भी आ गए। इन्होंने मुझे देखा, बहुत अफसोस करने लगे। बोले कि तुम आइंदा गाड़ी नहीं चलाओगी। मुझे तुम्हारी बहुत फ़िक्र हो रही थी। तुम्हारा नंबर भी मुसलसल बंद जा रहा था, शायद इसलिए कि मेरा फ़ोन टूट गया था। बहरहाल मेरे शौहर ने काफ़ी सारी बातें की और फिर मुझे घर ले जाने के लिए कहने लगा तो मैंने बोला कि अभी मुझे तबीयत ठीक नहीं महसूस हो रही, जब मैं सही हो जाऊंगी तो चलूंगी। वो हैरान रह गए। बोले, तुम्हारी तबीयत तो बहुत बेहतर है, असल नुकसान तो उस बेचारे को हुआ है जिसे तुम अपने साथ लेकर गई थी। मैं उनकी मुंह से शेरजान का जिक्र सुनकर बेचैन हो गई। क्या हुआ है उसे? उस बेचारे की टांग टूट गई। वो एक टांग से मासूर हो गया। चेहरे पर भी काफ़ी जख्म आए हैं क्योंकि उसने सीट बेल्ट नहीं पहनी हुई थी। और फिर तुम शायद मशीनें देने जा रही थी, लेकिन वो बेचारा तो अब किसी काम का नहीं रहा। खुदा जाने उसकी बीवी भी उसके साथ अब रहेगी या नहीं। ये कहकर मेरे शौहर ने मुझे बिस्तर से उठाया। मेरा दिल धक धक कर रहा था। एक मेरी जिद की वजह से उस बेचारे की जान गई। क्या मैं गुनहगार हूँ या फिर स्याहकार हूँ? यही बातें मुझे परेशान कर रही थीं। हम लोग घर पहुँचे तो सबसे ज़्यादा फिक्र मुझे शेरजान और उसकी बीवी ही की थी, क्योंकि वो लोग हमारी जिम्मेदारी थे। और अब अगर शेरजान के पास कोई नौकरी ना हो रही तो वो क्या करेगा? मेरा शौहर तो मुफ्त लोगों को एक पैसा भी नहीं देता था। शेरजान को भी उसी ने रखा था। वो हमेशा काम पूरा लेता और कभी कोताही बर्दाश्त नहीं करता था, इसलिए उसे रहम की उम्मीद रखना बिल्कुल ही बेकार था। बहरहाल शेरजान को घर लाया गया। अब वो काफ़ी बेहतर हो चुका था, पर मैं उससे मिलना चाहती थी, उससे बात करना चाहती थी। तकरीबन मुझे भी 1 महीना लगा था। मैं मुकम्मल ठीक हो गई तो मेरा दिल मचलने लगा।
میں نے سوچا اب میں کیوں نہ جا کر شیر جان کا حال احوال پوچھوں۔ خیر میں اب کافی ٹھیک ہو چکی تھی، چل پھر سکتی تھی۔ اسی دن میں شیر جان کے کمرے میں چلی گئی۔ اس کی بیوی سدرا اس کے پاس بیٹھی تھی۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اب وہ پہلے سے بھی زیادہ اپنے شوہر کا خیال رکھنے لگی تھی۔ اسے دیسی مرغی کی یخنی بنا کر پلاتی تو کبھی سر دباتی۔ یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میں نے تو آج تک اپنے شوہر کا سر دبانا تو دور کی بات، اس کی بات کا صحیح طریقے سے جواب بھی نہیں دیا تھا، پر پھر بھی وہ مجھ سے بہت محبت سے پیش آتا۔ شاید شیر جان کی عمر کم تھی، اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی، وہ اسی لیے اپنی بیوی کے بارے میں جذباتی تھا۔ مجھے دیکھ کر بولا، مجھ سے زیادہ سدرا دکھی ہے کیونکہ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے۔ تب میں نے اسے صاف کہہ دیا۔ میں نے کہا، خالی پیٹ تو محبت سے بھی دم نہیں بھرتا۔ اگر تمہیں چاہیے کہ تم اپنا علاج کرواؤ تو مجھ سے تمیز طریقے سے بات کیا کرو۔ وہ سر جھکا کر بولا، باجی آپ جو کہیں گی میں وہی کروں گا، بس میں اپنی بیوی کے لیے بوجھ نہیں بننا چاہتا۔ تمہیں کرنا کچھ بھی نہیں ہوگا، تم تو جانتے ہو نا میں تمہیں اپنی زندگی میں لانا چاہتی ہوں۔ اگر تو تم یہ سوچتے ہو کہ تم اسی طرح زندگی بھر گزار لوگے تو یہ تمہاری خوش فہمی ہے، تمہارے ساتھ ایک چھوٹا بچہ بھی ہے، تم لوگ کہاں جاؤ گے؟ میں تمہاری ٹانگ کا علاج تو کروا سکتی ہوں، پر اس کی ایک شرط ہے۔ میں نے کہا۔ شیر جان نے مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ وہ کیا شرط ہے باجی؟ اس کی بات پر مجھے غصہ آ گیا۔ دوبارہ باجی مت کہنا مجھے، شرط میں تم کو ابھی بتا سکتی ہوں۔ میں نے یہ کہہ کر اس کے سامنے ایک کاغذ رکھ دیا، کہا کہ اس پر دستخط کرو۔ شیر جان نے ڈرتے ڈرتے اس پر دستخط کر دیے۔ دراصل وہ ایک شادی کا راضی نامہ تھا جس میں شیر جان نے مجھ سے یہ عہد کیا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا اور 6 مہینے بعد ہی کرے گا، کیونکہ اس نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے اور مجھ سے کافی رقم میں پیسے بھی لے رہا ہے۔ شیر جان کو نہیں معلوم تھا کہ میں نے اس سب پر کیا دستخط کیے ہیں۔ فی الحال وہ صرف اپنی ٹانگ کا علاج کروانا چاہتا تھا۔ میں نے بھی اسے تسلی دی، کہا کہ تمہارا علاج ضرور ہو جائے گا، تم بالکل بھی کسی بات کی فکر نہیں کرنا۔ میں تمہارے لیے بہترین سے بہترین ڈاکٹر لے کر آؤں گی جو تمہاری دیکھ بھال کر سکے۔ میں نے شیر جان کو مکمل طور پر شیشے میں اتارنے کی کوشش کی، مگر اس نے میری کسی بھی بات کا مثبت جواب نہیں دیا۔ خیر اس وقت وہ بہت مضبوط تھا، اس کی بچی کو بھی بیماری تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح وہ اپنی بچی کا خرچہ سنبھال سکے۔ اسے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ اپنی بیوی کے طلاق نامے پر دستخط کر چکا ہے، یہاں تک کہ میں نے اس کے علاج کے لیے باقاعدہ پیسے دینا شروع کر دیے۔ شیر جان بھی خاموشی سے علاج کرواتا رہا۔ میں خوش تھی کہ 3 مہینے بعد اس کی بیوی کو طلاق ہو جائے گی، شیر جان میرا ہو جائے گا، پھر میں بھی اپنے شوہر کو چھوڑ دوں گی۔ مگر خدا کا شکر کہ بے وقوفی اور محبت کی پٹی میری آنکھوں پر مکمل طور پر نہیں بندھی تھی۔ 3 مہینے بعد شیر جان جب ٹھیک ہو کر میرے سامنے آیا، اس نے ایک ایسی کڑوی بات کہی کہ وہ اپنے حسن سمیت میرے دل سے اتر گیا۔ اس نے جو بات کہی وہ میں ہو بہو کہہ بھی نہیں سکتی، لیکن ہاں اس کے الفاظ میں رد و بدل کر کے آپ کو مفہوم بتا سکتی ہوں۔ اس نے تو مجھے سیدھا سیدھا بازاری عورت کہہ دیا۔ کہنے لگا، تم جیسی عورتیں کبھی اپنا گھر نہیں بسا سکتی، وہ اپنے شوہر سے خوش بھی نہیں ہوتی، اور میری بیوی جیسا حسین تو اس دنیا میں کوئی نہیں۔ میں نے کہا، میں تم سے چاہتی ہی کیا تھی؟ میں تو تم سے شادی کرنا چاہتی تھی، تمہیں کسی غلط چیز کے لیے بھی نہیں کہا میں نے۔ ہاں تم حسین ہو، خوبصورت ہو، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میرا شوہر کم صورت ہے، واجبی شکل والا ہے، میں تمہیں اپنے شوہر کے روپ میں دیکھنا چاہتی تھی، پر تم نے تو مجھے بہت ہی گرا ہوا سمجھ لیا۔ مجھے شیر جان کی بات سچ پوچھے تو بہت بری لگی۔ اگر مجھے اس کے چھوٹے بچے اور اس کی بیوی کا خیال نہ ہوتا تو میں اپنے شوہر سے کہہ کر شیر جان کی وہ حالت کرواتی کہ وہ ساری زندگی یاد رکھتا، پر مجھے خدا کا خوف آ گیا۔ میں نے سوچا کہ غلطی بھی میری تھی، میں ہی اسے وہاں لے کر گئی تھی جب اس کی ٹانگ ٹوٹنے والا حادثہ ہوا۔ پر یہ بھی تو دیکھیے کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ انسان کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے۔ شیر جان کے جھٹلانے پر آج تک میں سکون سے سو نہیں پائی۔ مجھے اس کی کڑوی زہریلی باتیں یاد آتی ہیں۔ تم ایک بازاری عورت ہو، تم کبھی خوش نہیں ہو سکتی، اپنے شوہر کو دھوکہ دے سکتی ہو، تو مجھے کیوں نہیں؟ مجھے اس کی یہ باتیں سونے نہیں دیتی۔
آپ کے خیال میں کیا میں اس سلوک کی حقدار تھی؟ مرد بھی تو اپنی مرضی کی عورتوں سے شادی کرتے ہیں، تو پھر عورت کیوں اپنی مرضی کے مرد سے شادی نہیں کر سکتی؟ جبکہ میری شادی صرف دولت کی خاطر کی گئی تھی۔ میرا شوہر لاکھ اچھا صحیح پر مجھے پسند نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ کیا اس کا کوئی شرعی حل نہیں ہے؟ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔